جسے آپ فوت کی کہہ رہے ہیں میں اس کو مردہ نہیں مان رہا ہوں، میں کہتا ہوں وہ زندہ ہے. مختصر صحیح ہے. وجوہات بہت سارے ہیں یا کچھ ہیں جسے میں کہنا مناسب ضروری سمجھتا ہوں یا نہیں، یہ نواب صاحب میرے بھائی کہیں، دوست کہیں، بزرگ کہیں، ساتھی، اس کو انہوں نے مارا، کہتے ہیں مارا، کیوں اس کو لوگوں کے سامنے نہیں رکھا؟ تو میرے جو ہوش ہے، حواس ہے، جب وہ مانے تب میں اس کو مانوں گا، اس سے پہلے میں اس کو مان کے وہ رسومات شروع نہیں کرنا چاہتا. چے گویرا کو مارا ہے، کیوں چھپائے رکھا اس کی لاش؟ مارا تھا یا نہیں مارا تھا، چھپائے رکھا؟ اکبر خان، چے گویرا انٹرنیشنل کہیں، اکبر خان تو ہمارے پڑوس ہے، اپنا نزدیک ہے، ساتھی کہیں، جو کچھ تھا، کیوں نہیں اگر چھپائے رکھا ہے آج تک؟ تو میں چند ایک وجہ ہے، میں ابھی تک نہیں مانتا کہ بھائی بالاچ نہیں ہے. ہے یا نہیں ہے، میں نہیں مانتا کہ بالاچ نہیں ہے. لہذا میں رسومات بھی اپنے مہربانوں پہ یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم ابھی تک کچھ ایسا نہیں کریں گے. اس وجہ سے جب میں سمجھوں گا تسلیم کیا ہے، یا جس میں اچھائی بھلائی میرے سمجھ میں آ گیا، تو پھر میں یہ کہوں گا کہ بھیا جو مہربان ہیں، دوست ہیں، جن کو غم ہے یا دنیا داری رسوم ہے، آپ آ سکتے ہیں، میں ایک پٹی ہوئی چٹائی رکھتا ہوں، خشک روٹی آپ کے لیے اگر آئے تو. میں ابھی تک رسوم میں نہیں جانا چاہتا. مجھے ابھی تک پتہ نہیں ہے جی، آج کل کے زمانے میں کہتے ہیں سیاہ و سفید، کالے اور سفید میں نہیں، دنیا بہت رنگوں میں گریز بھی ہیں، تو مجھے پتہ نہیں ہے. یہاں جو سننے میں آ رہا ہے، کبھی کہتے ہیں کہ نیٹو نے مارا ہے، انہوں نے سمجھا کہ یہ مجاہد ہیں یا وہ ٹیررسٹ ہیں یا طالبان ہیں، کوئی کہتا ہے کہ پاکستانیوں نے مارا ہے، کوئی کچھ اور وجوہات بھی چندے کا آئے ہیں. آج کل میرے خیال رات کو کہ براہن دگ نے اس کو مارا ہے، فلاں نے مارا ہے، اتنے سارے قصے بہت ہو رہے ہیں، پتہ نہیں. یہ میں عرض کر دوں کہ مجھے قطن براہندر پہ شک نہیں ہے. حقیقت جو بھی ہے، مجھے براہندر پہ اعتبار نہیں آتا کہ کوئی کہتا کہ براہندر نے مارا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ براہندر اپنا آنکھ کیسے؟ تو براہندر پہ میں شک نہیں کرتا. خدا نہ خاصہ براہندر کو خدا ایسا گمراہ کرے تو اور بات ہے، میں براہند کو اس میں ملوث کسی طرح نہیں سمجھتا اب تک، اور امید ہے کہ آئندہ بھی. یہ براہند کی بھی بدقسمتی ہوگی، میری بھی بدقسمتی ہوگی، براہند اٹھ کے اپنے ایسے قریبی ساتھی کو جانی نقصان پہنچائے، عزت کا نقصان. میں دل نہیں مانتا کہ براہند اتنا جاہل نہیں ہے، نہ بکاؤ چیز ہے، نہ بے وقوف ہے، نہ جاہل ہے، نہیں ہے. نوجوان آدمی ہے، دنیا میں اس نے پختہ ہونا ہے، وہ منزل زندہ رہا تو شاید اس میں آتی جائے گی، لیکن یہ اٹھ کے بالاچ کو نہیں ہے.